جمہوریت کے اس جشن میں لوک سبھا انتخابات کے حوالے سے آج اننت ناگ راجوری پونچھ کانسٹیچوئنسی کے تحت جو ہے ووٹنگ کا عمل صبح 7 بجے سے ہی شروع ہوا ہے اور اس وقت ہم ضلع پونچھ کی منڈی تحصیل کے ایک پولنگ اسٹیشن میں موجود ہیں جہاں پر صبح سے ہی لوگ قطاروں میں ہیں اور اپنے ووٹ ڈالنے کی جو ہے وہ کر رہے ہیں، باری کا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ میرے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہاں پر ووٹر جو ہیں وہ ووٹ ڈالنے آ رہے ہیں۔ کیمرامین سے میں گزارش کروں گا کہ وہ یہاں پر جو قطاریں بنی ہوئی ہیں وہ ان کو دکھائیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح لوگ جو ہیں وہ یہاں پر اس جمہوری عمل میں حصہ لے رہے ہیں، بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ قطاروں میں جو ہیں وہ لوگ اس وقت جڑے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خواتین کی بھی جو ہے وہ لمبی قطاریں جو ہیں وہ پولنگ اسٹیشنز پر لگی ہوئی ہیں، وہ اپنی حق کے رائے نہیں کا جو ہے وہ استعمال کر رہی ہیں۔ اس وقت آپ کو بتا دوں کہ راجوری انتخابی حلقہ جو ہے اس حوالے سے ووٹنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ہم کوشش کریں گے کچھ لوگوں سے بات کرنے کی۔ یہاں تو کیا نام ہے؟ ناز محمد۔ محمد صاحب تو ووٹ تراؤن کیا ونیو تو ہے؟ بس یہاں ووٹ تراؤن حق ووٹ تراؤن کیا مدد تہندس ذہنس من ووٹ تراؤن بات فی الحال حق اس ووٹ تراؤن ذہنس مجھ یہ کیا کیا مطلب ڈیولپمنٹ ضرورت تھی ووٹ یعنی باپ تھی تراؤن چھو لگ ووٹ یہ کیا جناب بینک گھر بینک برانچ گھر کھل ٹھیک بس تمہیں باپ مانگ کر ڈٹکار پہ جناب لیکن دیوت نا کنس ٹھیک ووٹ ول ووٹر ول وا اس دیو ووٹ اس دمو بینک جناب لیکن دیوت نا ونس ٹھیک اد وی کرو اس پنی یہ اس جائز اس یہ کرو چلیں جی حق اس۔ یہاں پر لوگوں کے مطالبات بھی ہیں جو ووٹ ڈال رہے ہیں اس وقت۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کے متعدد مطالبات ہیں جو وہ اس ووٹ کو ڈال کر وہ مطلب وہ مطالبات جو ہے ان کے حل ہو سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے یہاں پر کچھ خواتین سے بات کرنے کی، کچھ بچیوں سے بات کرنے کے لیے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام آفرین کوسر۔ پہلی دفعہ آپ ووٹ کر رہی ہیں؟ تو کیا سوچ کے آپ ووٹ کر رہی ہیں؟ مطلب آپ کے علاقے میں کیا مطلب کیا ووٹ کیوں کر رہی ہیں آپ؟ پہلا ووٹ جو ہے اس بچی کا تھا اور یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ووٹ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے لیے ڈال رہی ہیں اور کافی تعداد میں جو ہیں نئے ووٹرز جو ہیں وہ اس دفعہ اپنے ووٹ کا استعمال کر رہے ہیں اور قطاروں میں اس وقت لائن جو ہے وہ لوگ لگے ہوئے ہیں اپنے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے۔ یہ سرحدی علاقہ سارجیاں ہے جہاں پر کافی لوگ جو ہیں بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اس جمہوریت کے اس جشن میں شامل ہوئے ہیں اور اپنے ووٹ کا جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں۔ آپ دیکھتے رہیے کشمیر عظمیٰ۔